इंसान पेट भरने के लिए न जाने क्या क्या सोचता रहता है और क्या कुछ करने की कोशिश करता है। इसके ख्वाब ख्वाब ही रह जाते हैं। कोई अपनी मंजिल पा लेता है और कोई रास्ते में ही भटक जाता है। जितनी मेहनत की जाए उतना ही सिला मिलता है। अपनी तरफ से सभी कोशिश करते हैं कि हम मेहनत करें, ज़्यादा काम करें और ज़्यादा नफ़ा हासिल करें, मगर ये ज़रूरी नहीं है कि मेहनत का उतना ज़्यादा सिला मिले जो हमारी तवक्कुआत पर पूरा उतरता हो। मैं कोई अमीर घराने से ताल्लुक़ नहीं रखता था, ना ही कोई दावा है कि मैं बहुत पैसे वाला हूँ। मेरी छोटी सी दुकान थी, परचून की दुकान। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई मेरे बारे में क्या सोचता है, मगर मैं अपने काम से काम रखता था। हर चीज़ मेरी दुकान पर मिलती थी। मोहल्ले में जो किसी और दुकान के पास नहीं होता था वो मेरी दुकान पर मिल जाता था। चीनी, चावल, आटा, दालें, ऑयल सब कुछ रखा हुआ था। अल्लाह का शुक्र, खाली पेट कभी नहीं सोया। अच्छी गुजर औकात हो जाती थी। एक बूढ़ी माँ थी जिसकी दुआ लेकर सुबह दुकान पर आता और अम्मा के लिए कुछ फल लेकर जाता, तो इनके चेहरे पर आई खुशी के रंग मेरी ज़िंदगी की सांसें बढ़ा देते थे। अम्मा को खुश और मुतमईन देखकर मेरे सारे दिन की थकन दूर हो जाती थी। मैं जब घर जाता तो अम्मा ने खाना बनाया होता था और मेरे इंतज़ार में बैठी होती कि मैं आऊँ और मिलकर खाना खाएं। अगर मैं दुकान पर काम की वजह से लेट भी हो जाता था तब भी अम्मा मेरे इंतज़ार में भूखी बैठी रहती। मुझे बड़ी तकलीफ़ भी होती कि माँ को मेरी वजह से भूख बर्दाश्त करनी पड़ती है, पर अम्मा इस तरह मुझे देखकर मुस्कुराती और दुआएं देती। मैं अक्सर सोचता था कि सब माएँ ऐसी होती होंगी क्या? बेटे पर गुस्सा नहीं आता होगा, या फिर माँओं के अंदर खुदा ने इतना हौसला और कुव्वत बर्दाश्त पैदा की हुई है कि वो सब चुप करके सह लेती हैं और शिकवा भी नहीं करती। मैं अक्सर रात को तंदूर से नरम सी रोटी लगवाकर गरम गरम घर लेकर जाता था और दरवाजे से ही अम्मा को आवाज़ें देने लगता कि गरम गरम रोटी आई है, बस सब काम छोड़कर सालन ले आएं, मिलकर खाते हैं। अम्मा भी खुशी खुशी एक प्लेट में सालन ले आती। हम दोनों चारपाई पर बैठकर एक ही प्लेट में खाते और मैं सारे दिन की बातें अम्मा से शेयर करता। किसी ने कितना उधार लिया, मोहल्ले में क्या चल रहा है, आजकल कौन सा काम ज़्यादा चल रहा है, कुछ बातें अम्मा बताती। अगर मोहल्ले में किसी के घर चक्कर लग जाता तो इसके बाद हम दोनों ही चाय पीते थे। माँ के हाथ का खाना और चाय किसे पसंद नहीं, और जिस मोहब्बत से माँ खाना चाय देती है उस मोहब्बत की खुशबू को कौन नहीं पहचानता। बस महसूस कर सकते हैं, अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। मैं दुकान दिलजोई से चला रहा था। कोशिश करता था ना किसी को उधार दूं और ना किसी से लूं, मगर कभी कभी किसी की मजबूरी की वजह से उधार देना भी पड़ जाता था। अम्मा हमेशा कहती थी कि दुकान से जब पैसे उठाओ तो इसमें से सदका पहले निकाल दिया करो, और मैं ऐसे ही करता था। रात को गले से पैसे उठाता तो इसमें से पहले सदका अलग रख देता, फिर जेब में डालकर घर जाता था। मेरी दुकान पर कई तरह के लोग आते थे, मोहल्ले वाले भी और बाहर के भी। राहगीर भी सिगरेट माचिस लेने कुछ देर रुक जाते थे। चूँकि बोतलें भी थीं तो प्यास बुझाने के लिए गर्मी की सताए थोड़ी देर दुकान से बाहर रखे बेंच पर बैठ जाते थे। बस सारा दिन रौनक मेला लगा ही रहता था। एक पागल औरत जिसके बाल गंदे मगर सर पर फटी हुई चादर होती, पाँव में टूटी हुई जूती पहने, कपड़े भी मैले से, रोज़ मेरी दुकान पर आती और एक मिट्ठी चावल ले जाती थी। मैंने कई बार पूछा, तुम कौन हो, एक मुट्ठी चावल क्या करती हो रोज़ ले जाकर? मगर वो खामोशी से मेरी तरफ देखकर चावलों की तरफ इशारा कर देती थी। मैं सोचता, चलो एक मुट्ठी चावल ही है ना, क्या पता भूखी होगी। मगर उसके जाते ही एक आदमी मुझे उन चावलों की कीमत अदा कर देता और कहता कि उससे कभी मना न करना। मुझे कोई कमी नहीं होती थी, मैं तो वैसे भी दे ही देता, मगर वो आदमी चावलों की कीमत अदा कर देता था। मैंने सोचा गरीब होगी इसीलिए कुछ न कहा। उस भले आदमी को भी दुआ देता रहा कि कितना खुदा तरस नेक बंदा है, अपनी जेब से इस पागल के लिए पैसे देता है, खुदा ज़रूर नेकी का सिला देगा। एक दिन मैंने देखा कि वो चावल लेने आई। मैं चावल देने के लिए मुंह दूसरी तरफ किया तो साथ में वो और चीज़ें भी उठाकर भागने लगी। मेरी नज़र पड़ी तो मैंने शोर डाला और उसके पूछे हो लिया। अभी बाजू से पकड़ा ही था कि एकदम वो चलाने लगी और मुझ पर ज़बरदस्ती करने का इल्ज़ाम लगा दिया। मैं इस अचानक शोर शराबे पर परेशान हो गया। उसकी इस बेबाकी और इल्ज़ाम तराशी पर हैरान रह गया। मैं अपनी सफाई के लिए बोलता रहा मगर किसी ने न सुनी।
سرے بازار اپنی برسوں کی عزت یوں نیلام ہوتے دیکھتا رہا۔ اس پاگل نے کمال استادی سے کندھے سے قمیص بھی ہلکی سی پھاڑ لی تھی۔ لوگوں نے، جن میں کچھ بزرگ بھی شامل تھے، اس پاگل عورت کے ساتھ زبردستی میرا نکاح کروا دیا۔ یہ سب کچھ چند گھنٹوں میں ہی ہوا۔ میں سخت پریشان تھا کہ میری اماں تک اس بات کی بھنک نہ پڑے۔ میں خاموش رہا، دل میں اپنے آپ کو کوستا رہا کہ کیوں اسے ایک مٹھی چاول دیتا رہا۔ یہ ملا نیکی کا صلہ۔ بس میں نے ارادہ کر لیا کہ شادی تو ہو گئی ہے، اب اس سے چھٹکارا پانے کے لیے میں نے اس کو شادی کی رات ہی پاگل خانے چھوڑاؤں گا۔ پتہ نہیں میں نے کیسے خود پر قابو پایا ہوا تھا۔ ابھی میں اسے اپنے گھر نہیں لایا تھا، بلکہ لوگوں سے کہا کہ جیسے ہی اماں کو تسلی سے ساری بات نہ بتا دوں، اس عورت کو اپنے گھر نہیں لے جاؤں گا۔ سب مان گئے۔ میں نے شکر کیا اور اماں کو تمام ضرورت کی چیزیں دے کر 2 دن کے لیے شہر سے باہر جانے کا کہہ کر میں رات اس پاگل کے چھوٹے سے جگہ جگہ سے ٹوٹے ہوئے گھر میں چلا گیا۔ لیکن جو ہی میں نے گھر قدم رکھا تو میری روح تک لرز گئی۔ دروازہ کھلا تھا اور وہ تقریباً 10 چھوٹے بچوں کو اپنے ارد گرد بٹھا کر سفید پانی سا پلا رہی تھی۔ اس کی حرکات بالکل بھی پاگلوں والی نہیں تھی، بلکہ آج تو اس نے صاف ستھرے کپڑے پہنے ہوئے تھے، بال بھی سمیٹ کر بنائے ہوئے تھے، جو چادر اوڑھ رکھی تھی وہ بھی صاف تھی۔ گھر کچا تھا مگر لگ رہا تھا کہ جھاڑو بھی دی ہوئی ہے۔ زمین پر ایک چادر بچھی ہوئی تھی اور اس پر یہ بچوں کی فوج بیٹھی ہوئی تھی۔ میں دروازے میں کھڑے حیرت سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ ایک سیکنڈ میں میرے دماغ میں کئی طرح کے سوال گھومنے لگے۔ کیا یہ بچے اغوا کرتی ہوگی؟ کیا یہ بچے اس کے ہیں؟ کیا یہ پہلے سے شادی شدہ ہے؟ کیا یہ پاگل پن کا ڈھونگ کرتی ہے؟ شاید یہ کسی گینگ کی اعلیٰ کار ہے۔ پتہ نہیں میں کیا کیا سوچ رہا تھا اور دل کر رہا تھا کہ کوئی چیز اٹھاؤں اور اس کے سر پر دے ماروں۔ میں آنکھیں پھاڑے اس منظر کو دیکھ رہا تھا، تب اس نے سر اٹھا کر دیکھا اور میری اس کیفیت کو بھانپ گئی۔ سب کے منہ میں ایک ایک چمچ وہ پانی کا پلایا اور بولی، جانتی ہو تم بہت حیران اور پریشان ہو، اندر آ جاؤ، وہ چارپائی پڑی ہے وہاں بیٹھو، میں بچوں کو سلا کر آتی ہوں اور تمہاری یہ پریشانی ختم کرنے کی کوشش کرتی ہوں، آ جاؤ۔ میرا دل چاہا کہ اسے گندی گالیاں دوں، ہاتھ اٹھاؤں جس نے میری زندگی تباہ کر دی اور مجھے ذلیل و رسوا بھی کیا، میرا مستقبل تاریک کر دیا، مگر میں نے خود پر قابو رکھا کہ اس کی اصلیت جان لوں، پھر اسے میں بھی سرے بازار ذلیل کروں گا اور اپنا بدلہ لوں گا۔ میں کمرے میں بچھی ڈھیلی چارپائی پر سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ کوئی آدھے گھنٹے بعد پتہ نہیں کس طرح اتنے بچوں کو سلا کر وہ اس کمرے میں آئی اور اس میں پڑے موڑے پر بیٹھ گئی۔ میں بد دستور سر پکڑے منہ نیچے کیے بیٹھا رہا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کو قتل کر دیتا۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اپنی فتح اور کامیابی پر اترا رہی ہے۔ میرا دل زور زور سے چیخنے کو تیار تھا۔ اسی لمحے اس کی آواز کانوں سے ٹکرائی۔ اس سے پہلے میں نے اسے کبھی بولتے نہیں سنا تھا۔ میں تو اب تک یہی سمجھ رہا تھا کہ شاید وہ گونگی ہے، لیکن آج جب وہ بولی تو اس کے لہجے کی نرماہٹ، کھنکھناتی ہوئی آواز سن کر میں چونک گیا۔ اس نے بڑے دھیمے لہجے میں اپنائیت سے کہا، میں جانتی ہوں میں نے بڑا غلط کیا ہے آپ کے ساتھ، میں آپ کی مجرم ہوں اور مجھے افسوس بھی ہے کہ میری وجہ سے آپ کی بدنامی ہوئی، آپ پریشان ہوئے اور کئی مسائل میں گھر چکے ہوں گے۔ وہ بولے جا رہی تھی اور میں خاموشی سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اب وہ مجھے کہیں سے پاگل نظر نہیں آ رہی تھی، بلکہ لگتا تھا وہ کافی سمجھدار خاتون ہے، جو شاید مجبوری میں پاگل بنی ہوئی یا پھر کسی نے زبردستی پاگل بنایا ہوا ہے۔ وہ بول رہی تھی اور میں بیٹھا اس کے بارے میں اپنے اندازے لگا رہا تھا۔ میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں۔ اس کے جملے پر میں واپس اپنی مردانگی کو کچلنے والی کو دل میں برہم ہونے لگا، مگر چپ رہا۔ میرا خیال تھا اسے زیادہ سے زیادہ بولنے کا موقع دوں تاکہ اسے اور اس کے کام کی اصلیت کو جاننے میں مدد ملے، لیکن میں کیا کرتی، بہت مجبور تھی۔ اس بار اس نے میری طرف ذرا غور سے دیکھتے ہوئے کہا، ایسی کیا مجبوری تھی جو ایک شریف آدمی کو سرے بازار بے عزت کیا؟ پہلی بار میں نے ذرا غصے سے گرجدار آواز میں کہا، آہستہ بولیں پلیز۔ وہ ہاتھ کے اشارے سے مجھے سمجھاتے ہوئے بولے۔ اس کے منہ سے پلیز کا لفظ سن کر میں ذرا سا چونکا۔ ایک ان پڑھ غریب بظاہر پاگل اور لفظ پلیز، وہ مجھے دیکھ کر شاید میری ذہنی حالت کو سمجھ گئی۔ بولی، میں ایف اے پاس ہوں، ان پڑھ نہیں۔ ایف اے پاس تم؟ میں نے بھمے چڑھاتے ہوئے حیرانی سے پوچھا۔ جی ہاں، میں نے ایف اے کیا تھا۔ میں اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی، لاڈلی۔ ماں باپ نے میرے لیے بہت کچھ کیا، مگر میری قسمت کا لکھا نہ بدل سکے۔ ہم متوسط گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔
میرے ماں باپ مجھے دنیا کی ہر چیز دینے کی کوشش کرتے۔ ہم بہت خوش تھے۔ ایک دن ہم سفر پر جا رہے تھے کہ ہمارا شدید قسم کا ایکسیڈنٹ ہوا۔ ساری بس تباہ ہو گئی۔ سب مسافر یا تو شدید قسم کے زخمی ہوئے یا پھر موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ میں معجزانہ طور پر بچ گئی۔ میرے ماں باپ اسی وقت اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ میں زخمی حالت میں ہسپتال میں پڑی تھی۔ یہ مجھے بہت بعد میں پتہ چلا کہ میرے والدین اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ جب میں کچھ بہتر ہوئی تو مجھے ڈاکٹر نے یہ بات بتائی۔ اس وقت میری حالت بہت بری تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میں ایک دم اپنے ماں باپ سے محروم ہو چکی ہوں، ان کی محبت سے محروم ہو چکی ہوں۔ مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ شاید میں کئی دن بے ہوش رہی۔ میری زندگی میں اندھیر ہو چکی تھی۔ میں اس دنیا میں بالکل اکیلی رہ گئی تھی۔ میری حالت واقعی پاگلوں جیسی ہو چکی تھی۔ میں نے دیکھا اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں۔ وہ 2 منٹ خاموش رہی۔ نہیں، میں بھی خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ اس کے بعد وہ پھر سے بولنے لگی۔ میں بالکل اکیلی رہ گئی تھی۔ میرا کوئی نہیں تھا، رشتہ دار ویسے ہی نہیں تھے، اور جو تھے وہ ہم سے ملتے نہیں تھے۔ مجھے لگا کہ میں مر جاؤں گی۔ میں دیکھنے میں برسوں کی بیمار لگتی تھی۔ ہر کوئی مجھے حیرت سے دیکھتا تھا کہ اسے کیا ہوا۔ ماں باپ کی تدفین کے بعد میں ادھر ادھر بھٹکنے لگی کہ کس طرح دوسروں کی بھوکی نظروں سے اپنے آپ کو بچاؤں، لوگوں کی نظروں سے بھی اور مشکل اور افات سے بھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ ایک دن میں اسی طرح پھر رہی تھی کہ میں نے دیکھا کہ کچرے کے ڈبے کے پاس ایک چھوٹا سا بچہ بلک بلک کر رو رہا تھا۔ وہ کوئی 2-3 ماہ کا لگ رہا تھا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ بچے کو یہاں کون چھوڑ گیا ہے۔ میں اس کے پاس گئی تو وہ رو رو کر ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ میں نے اسے اٹھا لیا۔ ادھر ادھر دیکھا، کوئی نہیں تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آئی یہ کس قسم کی حرکت ہے۔ کون اس طرح بچے کو یہاں چھوڑ کر جاتا ہے؟ میں نے اسے اٹھا لیا اور سوچنے لگی کہ اب کیا کروں۔ اتنے دن سے میرے کپڑے میلے کچیلے ہو چکے تھے۔ کبھی جھگی والوں کے پاس رات گزار لیتی، کبھی اسٹیشن ماسٹر کے کمرے میں۔ اسٹیشن ماسٹر کافی عمر کے تھے۔ سب سے پہلے انہوں نے ہی میری مدد کی اور مجھے اپنے پاس رکھا، حوصلہ دیا، جینے کی ہمت دلائی۔ مگر کب تک ان پر بوجھ بنتی؟ ان کی راتوں کی ڈیوٹی تھی۔ میں دن بھر کوئی کام تلاش کرتی اور رات ان کے کمرے میں گزار لیتی تھی۔ اب اس بچے کی کہانی مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تھکن سے برا حال تھا۔ میں بچہ گود میں لے کر ایک دربار کے پاس بیٹھ گئی اور میری آنکھ لگ گئی۔ یوں لگا جیسے کسی اور دنیا میں ہوں۔ کچھ دیر بعد میری آنکھ کھلی تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ میرے سامنے بہت سارے سکے اور چند روپے پڑے ہیں۔ بچہ میری گود میں سو رہا تھا۔ ادھر ادھر دیکھنے لگی کہ میرے سامنے یہ کون پیسے ڈال گیا ہے۔ 2 منٹ بعد ایک آدمی گزرا اور اس نے بھی چند سکے میرے سامنے پھینک دیے۔ پھر مجھے سمجھ آیا کہ وہ مجھے مانگنے والی سمجھ رہے ہیں اور مجھے اپنا صدقہ دے رہے ہیں۔ میں خاموش رہی۔ مجھے اس بچے کے لیے دودھ لینا تھا اور اسی غم میں پھر کر تھک چکی تھی کہ کوئی کام ملے تو میں اس کے لیے دودھ خرید سکوں، لیکن کوئی کسی انجان کو کام نہیں دیتا۔ یہ بات مجھے سمجھ آ چکی تھی۔ میری حالت واقعی پاگلوں جیسی تھی، یا مجھے شاید وہ فقیر نہیں تو پاگل ضرور سمجھ رہے تھے۔ میں نے اسی میں عافیت جانی اور خاموش رہی۔ میں نے پیسے جمع کیے، انہیں گنا تو اتنے بن گئے کہ میں بچے کے لیے دودھ لے سکوں۔ اس کو اٹھایا، پھر میں دکان پر گئی، اس بچے کے لیے دودھ لیا جو بھوک سے بلک بلک کر رو رہا تھا۔ اسے دودھ پیتا دیکھ کر مجھے دلی سکون ملا۔ مجھے اپنی بھوک سے زیادہ اس کی بھوک کی فکر تھی۔ میں نے اسے اٹھایا اور اسٹیشن ماسٹر بابا کے پاس چلی آئی۔ انہیں سارا واقعہ بتایا۔ وہ بھی حیران ہوئے مگر فکر مند بھی تھے۔ کہنے لگے، تم اسے کیسے پالو گی؟ تم اسے لے تو آئی ہو، لیکن بہت سی باتیں ہیں جو تمہارے لیے بھی مشکل پیدا کر سکتی ہیں۔ میں نے کہا، بابا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ خدا نے یہ خود مجھے عطا کیا ہے۔ پتہ نہیں کون سی ظالم ماں باپ ہیں جو اس طرح بچے کو کچرے میں رکھ کر چلے جاتے ہیں۔ یہ رو رہا تھا، اس لیے میں نے اٹھا لیا۔ باقی اللہ نے نصیب میں جتنا رزق لکھا ہے وہ اسے ضرور عطا کرے گا۔ بابا نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور بولے، ہاں انشاءاللہ خدا تمہاری ضرور مدد کرے گا۔ اور میں نے رات وہاں گزاری اور صبح ہوتے ہی پھر اس امید پر نکل پڑی کہ آج مجھے کوئی کام دے دے گا، میں کسی بچے کو پڑھا دوں، شاید کوئی مجھے رکھ لے۔ مگر نہیں، نہ تو میرا ایسا حلیہ تھا اور نہ ہی کسی انجان کو اس طرح کوئی رکھتا ہے۔ اب میں چپ چاپ اسی دربار کے پاس بچے کو لے کر بیٹھ جاتی، سر پر چادر ہوتی اور میں خاموشی سے وہاں دن گزار دیتی۔ سارے دن مجھے اتنے پیسے مل جاتے کہ میں بچے کا دودھ اور اپنے لیے کھانے کو کچھ لے سکوں۔ میں جانتی تھی ایک بہت ہی برا کام میں کر رہی ہوں، مگر کیا کرتی؟ ایک تنہا عورت کیا کر سکتی ہے جس کے آگے نہ پیچھے کوئی پوچھنے والا نہ ہو؟
बस हर कोई अपनी हिवस का निशाना बनाना चाहे। दरबार के पास मैंने एक औरत को देखा जो वाकई पागल थी। हर आने जाने वाला उसे नजराने वगैरह दे रहा था और ना ही उसको भूखी नज़र से कोई देखता था जिस तरह मुझे देख रहे थे। मैंने दिल में सोचा, कुछ भी हो ये पागल औरत महफूज है, इसे पैसे भी मिल रहे हैं और इज्जत का भी कोई खतरा नहीं। मुझे जीने का एक रास्ता दिखाई देने लगा। मैं जानती थी मांगने से इंसान की इज्जत नफ्स मर जाती है, लेकिन कम से कम मेरे मांगने से एक बच्चे का पेट तो भरेगा। यही सोचकर मैंने अगले दिन का प्लान बना लिया। इधर बाबा से मैंने कहा कि मुझे कोई छोटी सी पुरानी सी जगह रहने के लिए बता दें, किसी से कह सुनकर मेरी ये मदद कर दें। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करने लगे थे। उनकी अपनी कोई बेटी नहीं थी ना, वो मुझे बेटी का दर्जा देने लगे। उन्होंने ये मिट्टी का मकान किसी से कह सुनकर मेरे लिए ले लिया। मेरे लिए तो बहुत बड़ी नेमत थी, सर छुपाने की जगह मिल गई थी। मैंने खुदा का लाख लाख शुक्र अदा किया। अब मैं बच्चे के साथ इस छत तले रहने लगी। एक दिन मैं इसी तरह दरबार पर बैठी हुई थी कि मैंने एक छोटे बच्चे को रोते देखा। तो दरबार के दरवाजे के पास बैठा था, शायद 8-9 माह का होगा। हर गुजरने वाला इसको बेकार और मामूली चीज समझकर पास से गुजर रहा था। मैंने देखा कि इस बच्चे के हाथ पर कोई आदमी पांव रखकर गुजर गया। जिस तरह ये बच्चा रोया, मेरी अपनी आंखों में आंसू आ गए। इंसान की कोई कदर ही नहीं। मैं जल्दी से उठी और इस बच्चे को उठा लाई। मुख्तलिफ लोगों से पूछा इसकी माँ कहाँ होगी, ऐसे बच्चों का ऐलान कहाँ करवाते हैं। कोई है, अरे कोई है, अपना बच्चा ले जाओ, ये किसका बच्चा है। मैं चीखती रही और वो रोता रहा, मगर ना किसी ने मेरी फरियाद सुनी और ना ही किसी को बच्चे पर तरस आया। इस रात मैं 2 बच्चे घर ले आई थी। मेरा दिन इन बच्चों के साथ गुजर जाता और रात उन्हें सलाने में। अब मेरा मामूल था कि मैं पागलों वाली हरकत करती, बच्चों को चीज़ें देकर एक कोने में हिफाजत से बैठा देती और अल्लाहू अल्लाहू करती रहती। लोग नजराने दे जाते, कुछ तो बहुत ज़्यादा दे जाते थे, जो हमारी गुजर औकात के लिए काफ़ी होते थे। ये जो तुम्हें इतने बच्चे नज़र आ रहे हैं, ये इसी तरह मुख्तलिफ जगहों से मिले हैं। किसी ने कूड़ेदान में बच्चे रख दिया होता है, तो कोई वीरान जगह पर रख कर चला जाता है। बट साहब, इसने मुझे पुकारा तो मुझे होश आया कि मैं कहाँ हूँ और इतनी दर्दनाक बातें कितनी आसानी से बता रही थी। मुझे उसकी शख्सियत बड़ी अलग सी लगी। आप ही बताओ, ये कैसी इंसानियत है कि इंसान अपने ही जिगर के टुकड़े को मरने के लिए ऐसी जगहों पे छोड़ दे। मैंने ये बच्चे खुदा की नेमत समझकर पाले हैं, तरस नहीं खाया बल्कि अपना फर्ज समझा है। जालिम लोग खुदा से भी नहीं डरते। उसने गहरी सांस लेकर कहा, लेकिन तुम मेरी दुकान से एक मुट्ठी चावल क्यों ले जाती थी? और वो बूढ़ा आदमी कौन था जो इन चावलों की कीमत अदा करता रहा? मैंने पहली बार इसकी ज़ात में दिलचस्पी जाहिर की और सवाल कर डाला। हाँ बताती हूँ, वो आहिस्ता से बोली। बच्चे जब ज्यादा हो गए तो मेरे लिए उन्हें अकेला छोड़कर दरबार जाना मुश्किल हो गया था। मैं तुम्हारी दुकान से एक मुट्ठी चावल लेती और घर लाकर पानी में नमक डालकर खूब पकाती। वो पतली सी लई सी बन जाती थी। मैं उसे और पतला करके इन सारे बच्चों को पिलाती थी, क्योंकि अब ये बड़े हो रहे हैं और इन्हें खुराक की ज़रूरत थी। मेरे पास पैसे नहीं होते थे और मैं मुट्ठी से ज़्यादा कैसे लेती। और वो बूढ़ा आदमी, अल्लाह भला करे, वही स्टेशन मास्टर बाबा थे जिनकी वजह से मैं आज जिंदा हूँ। उसने ये सब बताकर सर घुटनों पर रख लिया और मैं उसे हैरत से देख रहा था कि ऐसे भी लोग होते हैं, गरीब होकर भी दिल के इतने अमीर। मुझे अब उस पर बिल्कुल गुस्सा नहीं आ रहा था। वो वाकई एक अमीर औरत थी।